ایک ساتھی پوچھتے ہیں کہ فرشتے افضل ہیں یا انسان افضل ہیں؟ فرشتے اللہ رب العالمین کی نافرمانی نہیں کرتے اور دن رات اللہ رب العالمین کی عبادت میں لگے رہتے ہیں، لیکن اس کے باوجود بعض انسان بعض فرشتوں سے افضل ہیں، جیسے انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام، ان کا مقام اور مرتبہ خود اللہ رب العالمین نے بڑھایا، لہذا فرشتوں سے یہ افضل ٹھہرتے ہیں، لیکن عمومی اعتبار سے فرشتے چونکہ نافرمانی نہیں کرتے، اللہ کے احکام کی تابعداری میں لگے ہوئے ہیں، اس لیے ہم کہیں گے کہ فرشتے افضل ہیں عام انسانوں سے۔ لیکن اس کے باوجود بھی اس طرح کے سوالات میں ہمیں الجھنا بھی نہیں چاہیے، کیونکہ اس طرح کے سوالات سے ہمارا کچھ ایمان کا فائدہ بھی ہونے والا نہیں ہے۔ ہمیں یہ چاہیے کہ خود نیک بنیں، نیکی کا کام کریں اور اپنے ایمان کو ٹھیک کرنے کی کوشش میں لگے رہیں۔